अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं व्लॉग विद सना बच्चा और हम स्टार्ट करेंगे मस्तूंग से, जहां मासूम जानों का ज़िया हुआ। और एक हम देख रहे हैं कि मुनज़्ज़म किस्म की जो कार्रवाई है वो हो रही है। अब इसको आपके वज़ीर दाखिला जो सरफराज बुगटी साहब हैं, आज उन्होंने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है वो फरमा रहे हैं कि तमाम चीज़ों के पीछे रॉ है। तो अब मेरा मशवरा यही है रॉ को, क्योंकि हम ज़ाहिर है कि अपने वज़ीर दाखिला को तो मशवरा देने के बिल्कुल ना हमारी औकात है ना हम देंगे। हम रॉ को गुजारिश कर सकते हैं या मशवरा दे सकते हैं कि देखें, हमारे जो वज़ीर दाखिला हैं निगरां, वो सिर्फ इस पर फोकस्ड हैं कि कौन से सियासतदान को किस जेल में रखना है, कब मुंतकिल करना है, कैसे उनको रिसीव करना है। जो कि नवाज़ शरीफ साहब तशरीफ़ लाएंगे लंदन से, उनको आया कि एयरपोर्ट से गिरफ़्तार करना है कि जब वो अपना जलसा मुकम्मल कर लेंगे तब करना है, या एक दिन का उनको ब्रेक देना है। इस पर मुतज़ाद बयानात वो देते रहे हैं। तो हमारा भी रॉ को यही मशवरा है कि वो अपने अपने सियासतदानों के मामलात देखें, इस तरह से काम मामलात लेके चलें। हाँ, ये क्या मुनज़्ज़म किस्म की साजिशें कर रहे हैं रॉ वाले हमारे बलूचिस्तान के सूबे में, और ये जो साजिशें उनकी बार बार रंग लाती हैं। देखें ना, हमारे वज़ीर दाखिला को कितना क्लियर कट पता है कि ये इसके पीछे रॉ है। तो रॉ को भी अपनी या तो कोई अपनी अटेंशन को डी फोकस करे और यहाँ से हटा के अपने अपने सियासतदानों पर रखे, जैसे हमारे वज़ीर दाखिला का एक मिजाज है उसको अपना ले। लेकिन इससे दूर अगर हम देखें तो जो एक्चुअल सिचुएशन है, सो बलूचिस्तान में एक लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन तो है ही। शुरू से एक महरूमियों में घिरा सूबा है, यहाँ पर मिसिंग पर्सनस का मामला है, यहाँ पर BLA का मामला है, यहाँ पर नाराज़ जमातें हैं, यहाँ पर कौम परस्त जमातें हैं जो कभी इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ खड़े होने की पोजीशन में होती हैं, कभी उनके साथ खड़ी हो जाती हैं। और ये जो बाकायदा मुनज़्ज़म किस्म की साजिशें होती हैं, इसमें हम कह देते हैं कि जी ये रॉ का हाथ है, लेकिन एक्चुअल में हम ये नहीं देख रहे होते कि ये जो आला कार अगर बन रहे हैं, जो एक्चुअली में ये इक़दाम करते हैं, ख़ुद कुछ हमला कर लेना, मस्जिद में जाके अपने आप को उड़ा लेना, और स्पेशली 12 रबीउल अव्वल के दिन, तो इसमें ये फैक्टर भी इन्वॉल्व है कि देवबंदी बरेलवी वाला फैक्टर भी है। यहाँ पर फ़िरका वारियत को भी हम हवा देते हैं। हम इसके लिए कोई भी अमल दरामद नहीं करते, ऐसे कोई प्लान ऑफ एक्शन नहीं बनाते जिससे हम टॉलरेंट सोसाइटी बना सकें, जिसमें हम ये जो तफर्रुक़ है ये ख़त्म कर सकें। ये कभी देवबंदी, कभी बरेलवी, अब ये जो हमें एक इन फाइटिंग नज़र आ रही है, वो भी सुन्नी जो एक फ़िरका है, उसमें एक बाकायदा तौर पर हमें एक इन फाइटिंग महसूस हो रही है कि कौन ज़्यादा मुसलमान है और कौन ज़्यादा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात करता है, कौन ज़्यादा करीब है। अब ये अगर फ़ैसले खुद होने हैं तो फिर मेरा ख़्याल है कि अल्लाह ताला के निज़ाम को चैलेंज करने की पोजीशन में तो हम हैं नहीं। साथ साथ अगर हम देखें तो एक रीऑर्गेनाइजेशन भी हमें नज़र आ रही है कि तमाम जो जमातें तो नहीं, लेकिन जो हमारी दहशतगर्द तंजीमें हैं जो कि यहाँ पे ऑपरेट करती हैं, यहाँ से फैसिलिटेट भी होती हैं, फिर वो बॉर्डर क्रॉसिंग भी है। इसमें आपको पता है कि TTP के भी हैं लोग, इसमें और भी ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो कि दोबारा रीऑर्गेनाइज कर हो चुकी हैं, और वो अपने आप को इस पोजीशन में ले आई हैं कि वो अब मुल्क का नुकसान मज़ीद मुनज़्ज़म तरीके से कर पा रहे हैं। लेकिन ज़ाहिर है हम सिर्फ रॉ का नाम लेके आगे बढ़ जाएंगे। और अब कहा जा रहा है कि जी ये जो निगरां हुकूमत है, निगरां हुकूमत के बारे में क्या कहा जाए कि आप देख लीजिए, वज़ीर आज़म आपके निगरां बलूचिस्तान से हैं, उनका ताल्लुक़ बलूचिस्तान से है, आपके सरफराज बुगटी साहब भी बलूचिस्तान से हैं। तो हमारा अगेन एक रिक्वेस्ट ही कर सकते हैं कि प्लीज़ ऐसे मामलात ना चलाएं जो कि मुल्क के खैर ख्वाही में ना हों, ऐसे मामलात और पेटी इशूज़ में ना पड़ें, और ऐसी बात ना करें जिसकी आपको ना पावर है ना अथॉरिटी है। और अगर आप मुल्क के लिए कोई बेहतर फ़ैसले कर लेंगे तो शायद आपको बलूचिस्तान वाले भी वापस वेलकम कर लेंगे। तो ये जो महरूमियों में घिरे हुए सूबे की नुमाइंदगी के लिए ये जो काबीना बनी है, पता नहीं रिवॉर्ड में बनी है कि अवार्ड में बनी है, लेकिन इनको कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा। और हम पिछले अपने व्लॉग में भी कह चुके हैं, मैं तो बाकायदा तौर पर सरफराज बुगटी साहब को ये कह चुकी हूँ कि अगर उनको ये प्लेटफॉर्म चाहिए तो ज़रूर हाज़िर हो जाएं और हमें बता दें कि वो किस तरह किसको गिरफ़्तार करना चाहते हैं और कब गिरफ़्तार करना चाहते हैं। साथ साथ अगर आप देखें तो हंगू में भी जो कल धमाका हुआ है, आप देखिए 12 रबीउल अव्वल का दिन, जिस दिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत हुई, जब वो इस दुनिया में आए, एक वाज़े तौर पर तफरीक हुई
بٹوین حق اینڈ باطل، اس کے لیے ایک قرآن نازل ہوا جس کو ہم اپنے گھروں میں رکھ تو لیتے ہیں لیکن پڑھنے کی زحمت نہیں کرتے. اس میں جو یہ ہمارے لیے اتنا ایک خوبصورت لمحہ ہے، یہ دن اللہ تعالیٰ نے ہمیں دیا ہے، اور ہم اس دن پر اسلام کے نام پر اسی دینی تعلیم کی بنیاد پر اپنے آپ کو ایک مسجد میں جا کے وہاں پر جو موجود ہوتے ہیں، جو نماز ادا کرنے کے لیے آئے ہیں، جمعے کے دن خطبے کے وقت ہم یہ دھماکے کرتے ہیں. تو اگین را کی انوالومنٹ ہے یا نہیں، یہ خود کش حملہ آور جو اپنے لیے حوروں کا خواب لے کر اپنے آپ کو اڑا لیتے ہیں، ان کو اگر ہم نے دوبارہ تھوڑی سی کوئی ٹک کی بات بتانی ہے تو وہ کب شروع کرنا ہے، وہ کہاں سے شروع کرنا ہے، کیا وہ بھی را نے کرنا ہے یا ہم نے اس میں کوئی عمل درآمد کرنا ہے؟ تو یہ ایک بہت چھپتا ہوا سوال ہے. لیکن ساتھ ساتھ دیکھیے، آپ کے ملک کی عوام کی جان مال، ان کی زندگی کا آپ کے اوپر یہ رسپانسبلٹی ہے کہ آپ ان کی جان اور مال کو حفاظت کریں، ان کو تحفظ فراہم کریں. ہمارے حکمران کیا کر رہے ہیں؟ ہمارے حکمران ایک لندن میں بیٹھے ہوئے کبھی کہہ رہے ہیں دہشت گردی کا قلع قامہ صرف میاں نواز شریف صاحب کر سکتے ہیں. وہ پہلے احتساب وہی کر سکتے تھے، پھر وہ معیشت کو وہی درست کر سکتے تھے. یہ لگتا ہے کوئی مارننگ شو ہے. میاں صاحب کی جو سیاست ہے وہ کسی مارننگ شو سے کم نہیں ہے، کیونکہ وہ مارننگ شو میں ہوتا ہے نا کہ کبھی کوئی ایک جگہ خاتون بیٹھ کے آپ کو بتا رہی ہیں کہ اپنی اسکن اچھی کرنے کے لیے کیا ٹوٹکے کر لیں، معدے کی گرمی ختم کرنے کے لیے کیا کر لیں. تو کوئی آپ کو حکیم بتا رہے ہیں کہ آپ یہ علاج کر لیں تو آپ کا وزن کم ہو جائے گا، یہ کر لیں تو آپ کے بال لمبے ہو جائیں گے. تو اس دوران ایک کوئی فلم اگر آ جاتی ہے، ریلیز ہو جاتی ہے، تو اس کی کاسٹ کو بھی مارننگ شو میں بٹھا لیا جاتا ہے. تو میاں صاحب کی سیاست ایسے ہی ہے. پرسوں احتساب تھا، کل حساب تھا، آج یہ دہشت گردی، کیونکہ ایک دہشت گردی کی لہر جو ایک دم سے پھٹ پڑی ہے تو انہوں نے سوچا دہشت گردی کو بھی گیس بنا لیتے ہیں، تو دہشت گردی بھی اپنے بیانیے میں ڈال دی ہے. ایکچولی میں اگر آپ حرفن مولا ہیں میاں صاحب تو مہربانی کر کے ذرا جلدی آئیے، جلدی معاملات کو نپٹا لیجیے. اور اگر آپ نے ہی سب چیز کا خاتمہ کرنا ہے تو مہربانی کر کے ذرا 21 کے سے پہلے کی تاریخ دے دیتے، ذرا جلدی آ جاتے، اس ملک اور قوم کی خدمت کر لیتے، اتنے ماہ باہر نہ رہتے. تو اگین یہ اس کے بعد آپ کاکڑ صاحب کو دیکھ لیجئے، ایک نگراں ہمارے جو وزیر اعظم ہیں، اگین ان کا تعلق جس طرح میں نے کہا بلوچستان سے ہے، محرومیوں والا صوبہ جو محرومیوں میں گھرا ہوا ہے، اس کی نمائندگی کے لیے ایک نگراں وزیر اعظم صاحب کاکڑ صاحب. اب وہ آپ نے کوئی وہ ناول پڑھا ہوگا یا فلم دیکھی ہوگی اراؤنڈ دا ورلڈ ان 80 days. تو ہمارے جو کاکڑ صاحب ہیں وہ یہی کر رہے ہیں اراؤنڈ دا ورلڈ ان 80 days. اتنے انہوں نے دورے کیے ہیں، کبھی وہ سعودی عرب جا رہے ہیں، کبھی وہ امریکہ جا رہے ہیں، وہاں پہ ایرانی صدر سے مل رہے ہیں. بھائی آپ کا کام ہے انتخابات کرانا، ان کا اس چیز کا آپ کو علم نہیں ہے. وہاں سے وہ کہہ رہے ہیں کہ کیسے پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین کو نہیں چھوڑا جائے گا، 9 مئی کی تنصیبات پر حملے میں جو ملوث ہے اس کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا. پھر یہ کہ ہم قانونی راستہ جو ہے اس کا تعین کرنے کے لیے قانونی رائے بھی لیں گے اور آئین کو بھی دیکھیں گے کہ میاں صاحب کی واپسی پر ان کو آیا گرفتار کرنا ہے، چھوڑنا ہے، ان کو ضمانت کے لیے جانے دینا ہے. تو یہ حال ہے ان کا. کبھی سعودی عربیہ پوری فیملی کو لے کر گئے ہوئے ہیں، ایک جگہ جہاز رکتا نہیں ہے تو دوسری پرواز پہ یہ اڑ جاتے ہیں. اور یہ بھی یاد رہے کہ یہ امریکہ بھی اپنے ہمارے جو جہاز ہوتے ہیں، جو ہم جس کا ٹیکس ادا کرتے ہیں، جو پیٹرول جس کی قیمتیں بڑی آسمانوں کو پہنچ گئی ہیں، اسی کو استعمال کر کے کمرشل فلائٹ میں نہیں گئے، اپنے جہاز میں گئے. تو مہربانی کر کے اب سعودی عربیہ جا کے عمرہ بھی ادا کر لیا، عمرے کی سعادت بھی حاصل کر لی، بہت اچھی بات ہے. پوری فیملی کو بھی کروا دیا، پھر وہاں MBS سے بھی ملنے کی، ملاقات کرنے کی خواہش کا اظہار کیا، اس کے لیے بھی بڑا سر توڑ کوشش کی. اب یہ کاکڑ صاحب بتا دیں کہ بھائی یہ ملک میں جو ہو رہا ہے اس سے آپ کا کوئی لینا دینا ہے؟ پھر یہ دیکھیے کہ آپ کے جو یہ تو فورن ٹرپس تو ہو ہی رہی تھیں، آپ کے ایک فورن منسٹر بھی ہیں نگراں جیلانی صاحب، وہ کل پریس کانفرنس کر کے فرما رہے تھے کہ او ہو ہم نے اتنے دورے کر لیے، آپ کو تو بتانا یاد ہی نہیں رہا. تو آج میں سوچ رہا تھا کہ کیوں نہ آپ کو بتایا جائے کہ ہم نے کیا کیا کیا. تو ہمیں بتایا وہ ایرانی صدر سے ملے، وزیر اعظم کاکڑ صاحب وہ ان سے ملے، وہ بل گیٹ سے ملے، وہ اتنی ملاقاتیں کر لیے. پولیو کی مہم کا آغاز دوبارہ ہوگا، اس کو لیے ہمیں کوآپریشن مل گئی ہے. ہم پولیو کے وائرس کی بات کر سکتے ہیں لیکن اس ملک میں جو دہشت گردی کا وائرس ہے اس کو ختم کرنے کے لیے ہم کچھ نہیں کر سکتے. اس کے لیے ہم نے آنکھیں بند کر کے انتظار کرنا ہے کہ خود ہی ٹھیک ہو جائے تو ہو جائے، ہم نے اس میں اپنا کوئی کردار ادا نہیں کرنا. تو معذرت کے ساتھ جب نگراں حکومت کا یہ حال ہو
آپ کے آنے والی حکومت جو سمجھ رہی ہے کہ وہ چوتھی بار وزیر اعظم بننے والے ہیں ان کا یہ حال ہو تو اس ملک میں کسی کا بھی بے حال ہونا پھر کیوں اس قدر حیرت کی بات ہو. تو اس ملک میں اگر پرائیورٹیز سیٹ کر لیں, اگر اراؤنڈ دا ورلڈ ان 80 days کرنا ہے تو وہ کر لیں, اگر آپ نے واپس آ کے ہر چیز کا قلع کامہ کرنا ہے تو وہ کر لیں, لیکن جو بھی کرنا ہے ذرا جلدی کر لیں, کیونکہ ملک میں ایک ہی چیز سستی ہے اور وہ ہے انسانی جان, اور جتنے دن گزر رہے ہیں اتنی ہی جانیں جا رہی ہیں. اگر اس کے لیے کوئی سیریس اقدامات کر سکتے ہیں, دہشت گردی کا مقابلہ کر سکتے ہیں, تو مہربانی کر کے ذرا جلدی شروعات کر لیجئے. ان دوروں سے ملک کا کبھی کوئی فائدہ نہیں ہوا, آپ کے لندن میں رہنے سے بھی میاں صاحب کوئی فائدہ نہیں ہوا. اب واپس آئیے اور اگر کچھ کرنا ہے تو ذرا احتساب سے آگے بڑھ کر ذرا ہمیں بھی حساب دیں کہ آپ نے کیا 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 ہے اور آپ آگے کیا کیا کریں گے, اور اب تک کیسے معاملات چلتے رہے ہیں اور آگے کیسے چلیں گے. یو آر آنسریبل, آپ کو اچھا لگے نہ اچھا لگے. نگراں وزیر اعظم کو بھی ہم اس پلیٹ فارم میں انوائٹ کریں گے, اگر وہ آنا چاہیں, اپنا کامنٹ دینا چاہیں. ویسے تو میں ٹی وی انٹرویوز بھی کرتی ہوں, اگر وہ بالکل آئیں اور اپنا موقف دے دیں. ہم یہاں پر موجود ہیں, اگر ہم نے کوئی غلط بات کی ہے تو ہمیں بتا دیا جائے. ویسے تو کوئی جواب دہی نہیں ہو سکتی, لیکن ہمارا حق ہے سوال پوچھنا, ہم پوچھتے رہیں گے. تھینک یو فار واچنگ. نیکسٹ ٹائم.